حسین بے ظہور الحجت قائم عالم
पर आंखें बंद करके इमाम ज़माना की इज्जत पे बावाज़े बुलंद सलवात पढ़ें। अल्लाहुम्मा सल्ले अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। और हमारे बुजुर्गवार किबलों का बाप सैयद गहौर नकवी को खालिक कायनात बलियाती अर्ज़ के समावी से महफूज रखे, लंबी ज़िंदगी सेहत व सलामती अता फरमाए। बरादर हकीकी बल्कि पाकिस्तान के नाम पर ज़ाकिर बरादर मौदूद सैयद नालन अब्बास बुखारी साहब तशरीफ़ फरमाए। खालिक कायनात शाह साहब की ज़ुबान में मज़ीद तासीर अता फरमाए। भाई इमरान रज़ा को मौला ज़िंदगी दे। भाई अल्लामा ज़ीशान अब्बास नासिर को मौला और इज़्ज़तों से नवाज, क्योंकि मेरे सामने इंतहाई तैयार तशरीफ़ फरमाए। और मेरा ख्याल है कि यहाँ पर पढ़ना हमारे लिए एजाज़ की बात है, क्योंकि घर से दुआएँ मिलती हैं। तो मैं पानी की हैसियत से चंद लम्हे हाजिर की वजह से हुआ हूँ कि मैं आप अज़ादारों की दुआएँ कबूल कर सकूँ। तमाश यही है कि न्याज़े मौला ज़रा आगे तशरीफ़ ले आइए। भैया आप सारे साहिबान जितने पीछे बैठे आगे तशरीफ़ ले आइए, क्योंकि कबूलियत के लम्हात है, मौसम भी ठीक है, गर्मी भी नहीं है। सारे अज़ादार न्याज़े मौला न्याज़े इमाम हुसैन भैया आगे तशरीफ़ ले आइए। सारे जितने बुजुर्ग बैठे हो इल्तिमास है आपने जरूर दुआओं से नवाजना है। पहला जुमला आपका बेटा आपका भाई गयूर अब्बास अर्ज कर रहा है मुझे मौला ने सआदत बख्शी के मैं नौकरी पेश कर रहा हूँ। 2013 में मैंने चेहरा पढ़ा था, तो लेकिन चंद इसी खान वाले की दुआएं हैं कि बल्कि पाकिस्तान में हर जगह मौला ने इज्जतों से नवाजा है। मजीद दुआओं की इल्तमास है। पहला जुमला कर रहा हूँ कि जो बादशाह जो शहनशाह अपने खून से तौहीद का मुकद्दर लिखे उसे हुसैन कहते हैं। जो बादशाह अपने खून से तौहीद का मुकद्दर लिखे, बड़ी तसल्ली से पढ़ रहा हूँ, एक एक चेहरे पे निगाह है, बहुत ज़्यादा लफ्ज पढ़ रहा हूँ क्योंकि लंबे चौड़े मजमून का वक्त ही नहीं है। अच्छा, इससे बड़ा मोजज़ा क्या हो? 1400 साल गुजर गए, चाचा कल भी हुसैन जिंदाबाद था, आज भी लफ्ज पढ़ रहा हूँ कायनात की कीमत का। 1400 साल गुजर गए, इससे बड़ा मौजज़ा क्या हो? जो तख्त पे था मुर्दा था, जो नेज़े पे था वो जिंदा था। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह।
کیونکہ میرے سامنے ماشاءاللہ بڑے مستند اور ملک پاکستان کے نام پر شورا بیٹھے ہوئے ہیں. نثر کا وقت نہیں ہے, میں نہیں لکھی چند لائنیں پڑھتا ہوں قبلہ. مخدوم صاحب آپ کی نظر کرو, پیر شب کا شاہ صاحب, اے باب ذی حشم توجہ فرمائیے گا کہ ہر تیر ہر ملا تیرا بیکار جائے گا. اتنا داد زبان سے ہر تیر, توجہ صحیح, ہر تیر ہر ملا تیرا, چاچا سین, ہر تیر ہر ملا تیرا بیکار جائے گا. جن کو ماں نے نادی علی پڑھ کے دودھ پلایا ہوا ہے, بڑی مقدس ترین صف ادا ہے. غیور عباس نقوی دوسرا مصرع پڑھ رہا ہے, ہر تیر ہر ملا تیرا بیکار جائے گا. کیوں؟ بولتا علی کا کیسے بھلا ہار جائے گا. سارے بولیے گا, سارے بولیے گا, سارے کے کائنات آپ کو جڑا ہے خیر عطا فرما. میں ہر مجلس صدا میں دعا مانگتا ہوں کہ تب تک موت نہ آئے جب تک نجف کربلا کی زیارت نہ ہو. جب بھی بندہ مرتا ہے اکیلے قبر میں جاتا ہے, یہ اعزاز حاصل ہے شبیر کے اداکار کو. اعزاز کون سا ہے؟ ایک اعزاز ہے جو پوری کائنات میں امام حسین علیہ السلام کے اداکار کو حاصل ہے کہ جب بھی بندہ مرتا ہے اکیلے قبر میں جاتا ہے, پر یہ اعزاز حاصل ہے شبیر کے اداکار کو. اعزاز کون سا؟ پنڈال اٹھ کے دانتے ہاتھ ادا نہ ہو, بازو میں بلند ہوگا جو پرچم حضرت عباس اٹھاتا ہے. اعزاز کون سا ہے کہ ہر تیر ہر ملا تیرا بیکار جائے گا؟ پوتا علی کا کیسے بھلا ہار جائے گا؟ ارے چاہتا ہے کہ اس کے ساتھ بھلا کون قبر میں خاک شفا کے ساتھ آزادار جائے گا. سبحان اللہ, سبحان اللہ, قاضی آپ کو جلا سب لیے خاک شفا کے ساتھ. دعا دے سس حیاتی ہو ایسے, حیاتی ہو ایسے, جن کی رگوں میں علی آباد, دونوں بازو بلند کر کے نعرہ ہے علی. سارے بول پہ مولا زندگی دی اور ذاتی مجلس محسوس تھی نا پہ کربلا بہن دے مجلس ہوتے پہ جاتا ہے کس کے ساتھ بھلا کون قبر میں خاک شفا کے ساتھ. سید شیر پڑھ رہا ہوں خاک شفا, مشکل مصرع, خاک شفا کے ساتھ عزادار. جب بندہ پڑھ کے چلا جاتا ہے تذکرہ بعد میں ہوتا ہے بندے نے کیا پڑھا, خاک شفا کے ساتھ عزادار جائے گا. ارے بہلول بہلول تو بہشت بنا اور میں تازیہ دیکھیں گے کس طرف تو خریدار جائے گا. سبحان اللہ, سبحان اللہ, غازی آپ کو جدہ خیر عطا فرما. فقط کی شدید قلت سبھی کی توجہ میرے جان, میں کائنات کی قیمت کا آپ کو شعر سنا ہوں. شب عاشور امام حسین نے چراغ بنوایا, چراغ جلایا, توجہ کر سب کو بلایا, جان میرے کریم حبیب میرے کریم وہاں میرے کریم زہر میرے کریم سب کو بلایا, سب کے چہروں کو دیکھا. زبان سے دوسرے صاحب آپ شاعر ہیں, میں یہ مثال آپ کو سنا رہا ہوں. تین دفعہ امام حسین نے چراغ جلایا, تین دفعہ چراغ بجھایا, سب کے چہروں کو دیکھا, سب سے کہا میں علی کا بیٹا زہرا کا بیٹا جنت کا ذمہ دار ہوں, بخشش و شفیت کو ذاتی شرف پڑھا ہوں, بخشش و شفاعت کا ذمہ دار ہوں, چلے جاؤ شبیر کی عزت کی قسم. تین دفعہ چراغ جلایا, تین دفعہ چراغ بجھایا. ایک امام حسین کا صحابی تھی بعد میں شبیر سے نہیں گیا, اس کی وجہ کیا ہے؟ جو وجہ ہے وہ وجہ میں آپ کو سنا رہا ہوں کہ جانتا ہے کس کے ساتھ بھلا کون قبر میں خاک شفا کے ساتھ عزادار جائے گا. پہلے تو بہشت بنا اور بتا دیا دیکھیں گے کس طرف کو خریدار جائے گا. توجہ بھائی کہ کیا فائدہ, کیا فائدہ چراغ بجھانے کا ہے حسین, جنت سے اٹھ کے کون سمجھدار جائے گا. سبحان اللہ, سبحان اللہ, غازی آپ کو جزا, سبحان اللہ, سبحان اللہ. دعا دے بیٹو سے, کیا فائدہ چراغ بجھانے کا ہے حسین,
جنت سے اٹھ کے کون سمجھدار جائے گا؟ سید شیر سن، جب بھی بندہ بڑے زمیندار کے ڈیرے پہ جائے، ریایا نیچے بیٹھی ہوتی ہے، زمیندار مسند پہ ہوتا ہے، حسین کی عزت کا واسطہ توجہ فرمائیے گا، ریایا بھائی جان نیچے ہوتی ہے، زمیندار مسند پہ ہوتا ہے، مصرع پڑھوں گا بندوں کے چہرے پڑھوں گا کہ مجلس سننے کون آیا تھا، کہ کیا فائدہ چراغ بجھانے کا ہے حسین، جنت سے اٹھ کے کون سمجھدار جائے گا؟ ارے پیدل چلے گی ساری ریایا یزید کی نیزے پہ کر بھلا کر زمیندار جائے گا۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، قاضی آپ کے نام آباد رہے۔ پیدل چلے گی ساری ریایا یزید کی نیزے پہ کربلا کا زمیندار، لفظ زمیندار ہے بھائی سبتین، لفظ ہے زمیندار جائے گا۔ آخری چھ لائنیں پڑھ رہا ہوں، عقیدت کی آخری چھ لائنیں پڑھ رہا ہوں کہ حیدر سے عداوت مت رکھنا۔ توجہ بھائی جان، توجہ بھائی جان، حیدر سے عداوت مت رکھنا، حیدر سے عداوت ٹھیک نہیں۔ جو بولے ہو آپ کو سلام ہے، جو چپ رہے ہو میں پشتوں میں پڑھ رہا ہوں، بات نہیں پہنچی تو بندہ کیسے بولے؟ ساری قسمت صحیح، سارا مقدر صحیح۔ حیدر سے عداوت مت رکھنا، حیدر سے عداوت ٹھیک نہیں۔ شیر پڑھوں، جو اس کا مخالف ہے اس کی کوئی بھی عبادت ٹھیک نہیں۔ شاہ جی میں نے مصرع پڑھا، سبحان اللہ، حیدر سے عداوت مت رکھنا، چاچا ساری بار بول، حسرت نہ رہے بھائی، حیدر سے عداوت مت رکھنا، حیدر سے عداوت ٹھیک نہیں، جو اس کا مخالف ہے اس کی کوئی بھی عبادت ٹھیک نہیں۔ اے منکر روح قرآن سن، تیری یہ تلاوت ٹھیک نہیں، انجان ہے پیر کے نقطے سے اتنی بھی شرافت ٹھیک نہیں۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، غازی آپ کے قدر، سید آپ جیت رہے، مولا آپ کی زندگی دراز فرما۔ شاہ جی میں مصدق کی بیعت پر عظمت مولا کائنات کا واسطہ آخری عزادار حسینی تک جب پرچم حضرت عباس اٹھاتے ہو، توجہ میری جمع رہے کہ حیدر سے عداوت مت رکھنا، حیدر سے عداوت ٹھیک نہیں، جو اس کا مخالف ہے اس کی کوئی بھی عبادت ٹھیک نہیں۔ اے منکر روح قرآن سن، تیری یہ تلاوت ٹھیک نہیں، انجان ہے پیر کے نقطے سے اتنی بھی شرافت ٹھیک نہیں۔ ارے بے عقل ہے تو، پتھر کے صنم سینے سے لگا کے بیٹھا ہے، حیدر سے عداوت رکھتا ہے، کعبے میں بھی آ کر بیٹھا ہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، مولا جب سبحان اللہ، سید آپ جیت رہے ہیں، آپ نے بڑی دوروں سے لگا، شوں محسوس ہو رہا جیسے میں لاہور میں پڑھ رہا ہوں۔ اس ذکر کے صدقے اللہ با موسیٰ نقوی شہید جملہ سادات و مومنین مرحومین کے درجات بلند فرمائے۔ سب کی توجہ بھائی، جو اس کا مخالف ہے اس کی کوئی بھی عبادت ٹھیک نہیں۔ اے منکر روح قرآن سن، تیری یہ تلاوت ٹھیک نہیں، انجان ہے بے کے نقطے سے اتنی بھی شرافت ٹھیک نہیں، بے عقل ہے تو، پتھر کے صنم سینے سے لگا کے بیٹھا ہے، حیدر سے عداوت رکھتا ہے، کعبے میں بھی آ کر بیٹھا۔ سلام اس غریب پر جس کی لاش اٹھانے والا کوئی نہیں تھا، اور آپ کو عزت و والا ذکر ملا۔ ایسی دہن مسائل عطا ہوتی ہیں، میرے بزرگ تشریف فرما ہے کہ میں لمبی چوڑے مضمون کا وقت نہیں ہے، قبر اصغر کو بنانے میں بہت دیر لگی ہے، آئے مولا تیرے بچوں کی زندگی دراز فرما ہے، اور شکروں پر مولا تیرے زندگی دراز فرما ہے۔ میں تنگ ترین دو جو
چاہتا ہوں. بسم اللہ. چاچا میں بلا مفرد مولا فتی زندگی دے قبر اصغر کو بنانے میں بہت دیر لگی, بہت دیر لگی, ابھی سمجھ نہیں. غازی کی عزت میں تو اسی لیے جملے میں مسائل ہے. قبر اصغر کو بنانے میں بہت دیر لگی, شاہ جان چھپانے میں بہت دیر لگی, کائنات میں اس سے بڑا غریبی کا منظر کوئی نہیں تھا. کون سا منظر؟ میں پچھلے سال فیصل آباد محرم پڑا, وہاں میں نے یہ لفظ کہا, کائنات میں اس سے بڑا غریبی کا منظر کوئی نہیں تھا. منظر کیا تھا؟ ماں لاش لے کے کھڑی ہوئی تھی, باپ قبر بنا رہا تھا. مجھے غازی کے کٹے ہوئے بازوؤں کی قسم, بی بی نے جملہ کہا, کربلا میں زلزلہ آیا, رو کے بی بی کی آوازی, آقا اجازت ہو اصغر کا چہرہ دیکھو. یہ لفظ ماں نے کہے, شبیر کی آواز آئی, اصغر کی ماں اجازت ہے. بی بی نے اصغر کے چہرے سے کپڑا ہٹایا. اللہ کسی ماں کو بیٹے کا ایسا منظر دکھائے, کپڑا ہٹایا, میرا دیکھنا لٹکی ہوئی گردن نظر آئی, بی بی کا سر سفید ہو گیا. ایک جملہ بی بی نے کہا, اصغر جس نے تجھے مارا اس کی اپنی کوئی اولاد نہیں تھی. مولا تیرا ماتم قبول فرمائے. جزاک اللہ جزاک اللہ جزاک اللہ. سر ہوئے میں نے چھوڑ دیا مسائل بھائی جان, سر ہوئے نیزے پہ سوار جتنے بھی اولاد ہو چھوڑیا پھیلانا, سر ہوئے نیزے پہ سوار. غازی کے علم کے 71 سال سوار ہوئے. لائن نے کہا, ادب میں پڑھ رہا ہوں, ابھی مسائل میں نے شروع کیا, شہید ہوئے ہیں 72, آدھی رات کا وقت ہے قریب, آپ بیٹھے ہوئے کربلا, سید پڑھ رہے مصائب قبولیت والا فکرہ. لائن کہتا ہے شہید ہوئے ہیں 72, سر ہے 71. حسین کے 6 مہینے کے چاند کا سر نہیں ہے. اللہ لعنت کرے سردار بلال سبھا, یہ کہ مجھے 20 نیزہ بردار سپاہی دے, اس نے 20 نیزہ بردار سپاہی لے کے عمر خان و عدالہ کربلا کی زمین کو تلاشنا شروع کر دیا. یہ نیزے زمین میں نہیں لگ رہے تھے, ماں کے جگر میں لگ رہے تھے. ایک جگہ پہ نیزہ رکا, تیرے والوں حق یہی بنتا تھا, نیچے اترتا, ریت آتا تھا, اسلحہ کو اٹھاتا, لیکن نے اتنی قوت سے نیزہ زمین میں گاڑا, اس نے نیزے کو اوپر اٹھایا. غازی کے علم کی قسم, خالی نیزہ نہیں آیا, اسلحہ ساتھ آیا. سنتے ہیں دو فکر ہو گئے سید 72 سوار. مالی سبتین سے ایک فکرہ پڑھتا ہوں, ممبر بھائیوں کے حوالے کرتا ہوں. آقا مہدی نے لکھا, جو نیزے پہ تھے ان کا سفر آسان تھا, جو بے ردا علی کی زدار پہ دیا تھی. تیرا کوئی پتھر کا ذکر تو نہیں ہے مولا, تیرا ماتم قبول فرمائے. ان کا سفر بہت مشکل تھا, 11 محرم کو قافلہ چلا مدینے سے, کوفہ کی گلیوں میں قافلہ پہنچا, کوفے والے سادات کا تماشا دیکھ رہے تھے, شور ہوتا ڈھول بج رہے تھے, پتھر نہ وہ آگ جو بیبیوں کے گنبد پہ ڈالے. ایک ضعیفہ عیسائی مذہب کی شور ہول ان کے کانوں تک پہنچا, کوفے کی عورتوں کو بلا کے کہ یہ شور کیسا ہے, عورتیں کہ لٹا ہوا قافلہ آیا ہے. یہ ضعیفہ کہ مجھے وہاں پہ لے چلو, سہارا دے کے اس ضعیفہ
کے بازار میں لے آئے، ضعیف آس نیزے کے پاس آئی، جو نیزہ شیر نے اٹھایا ہوا تھا، غریب حسین کا سر نیزے پہ تھا، یہ کہتی ہے شیر نیزہ جھکا، لعین نے نیزہ جھکایا، ضعیف کہتی ہے اس کا قصور کیا تھا، بے غیرت کہتا ہے یہ نماز نہیں پڑھتا تھا، ضعیف نے شفیر کی پیشانی پہ سجدے کا داغ دیکھا، بابا جی آئیے آئیے میں دو جملے مصائب کے آپ کو سناتا ہوں، مولا تیری زندگی تراز کرے، سب عزادار رو رہے ہو، قبولیت ہے، روحانیت ہے، یہ مصائب ہے معجزہ، میں اس ٹائم جو دردناک مصائب پڑھ رہا ہوں تو مصلے پہ روئے گا، کوئی بناوٹ نہیں، کوئی حاشیہ نہیں، بابا جی آپ کی دعائیں، ساری دعائیں آپ کی میرے ساتھ، دو جملے آپ کی محبت میں پڑھ رہا ہوں، شبیر کی پیشانی کو دیکھ کے رو کے ضعیفہ کہتی اللہ تجھ پہ لعنت کرے، لگتا ایسے ہے کسی کو نماز میں ذبح کر کے آئے ہو، ڈیڑھ سے دو منٹ میں نے اور پڑھنا ہے، آگے آئی غازی کے کٹے ہوئے بازوؤں کی قسم، ایک سر تھا جو آدھا زخمی تھا، آدھے چہرے پہ خون تھا، یہ نو کے نیزہ پہ سوار نہیں تھا، درجات بلند فرمائے خورشید پول مرحوم کے، وہ دعا مانگا کرو کسی ماں کو جوان بیٹے کے قاتل کے ساتھ سفر نہ کرنا پڑے، ہائے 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 میں نے لفظ پڑھا ہے، میری مائیں بہنیں یہ جملہ سنے گی، عزت شبیر کی قسم، ایک نیزے کے پاس آئی، علی اکبر کے سر والا نیزہ تھا، اللہ لعنت کرے ملعون حسین بن نمیر پر، اس نے نیزہ اٹھایا ہوا تھا، اس کی گرفتاری پر لگے کہ یہ کون تھا، یہ کہتے جس سے ہماری جنگ ہوئی، اس کا 18 سال کا کڑیل جوان بیٹا تھا، اب میں پچھلے عزاداروں کو ماتم کی دعوت دے رہا ہوں، اس ضعیفہ نے کا نیزہ جھکا اکبر کے چہرے پر دیکھا، اپنے سفید سر سے چادر اتار کے مدینے کی طرف منہ کر کے رو کے ضعیفہ میں نے رب عیسیٰ، لگتا ہے چھوڑ دیا میں نے مضمون، آخری فکرہ سن، مولا تیری زندگی دراز کرنا، سارے ہائے بھی کرنا، سر پہ ہاتھ مار کے باتیں بھی کرنا، دیکھتی آئی سر، روتی آئی، قاسم کے سر کو دیکھا، روتے کا لگتا ہے اس کے صحت اجڑ گئے، بہن وہ لان پا رہا ہوں مدد سے ختم ہو جاتی ہے، اور محمد کے چہروں میں دیکھا، کہتی ہے جوان اجڑ گئے، سب کے چہروں کو دیکھا، آخر میں ایک نیزے کے پاس آئی، ہاتھ جوڑ کے کہہ رہا ہوں تب تک موت نہ آئے جب تک کربلا کی زیارت نصیب نہ ہو، بابا جی یہ وہ جملہ ہے آپ کو ماتم کی دعوت دے رہا ہوں، آخر میں ایک نیزے کے پاس آئی، غازی کے کٹے ہوئے بازوؤں کی قسم، نیزہ بڑا تھا سر چھوٹا تھا، تو نے ہائے نہیں کی، نیزہ بڑا